क्या कभी आपने सोचा है कि किस तरह ये छोटे छोटे तिल खलियानों से आपके मनपसंद खानों तक पहुंचते हैं? हर साल किसान लाखों टन तिल काश्त करते हैं और पाकिस्तान तिल बरामद करने वाला दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है। किसान अब तक रिवायती तरीकों से तिल काश्त करते आ रहे थे, लेकिन हालिया वर्षों में चीन के ताउन से तहकीक और फिर जदीद तरीक़ा काश्त से पाकिस्तानी किसान इस फसल की काश्त से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए तैयार हैं। इसके आप अगर लीफ देखें तो नैरो लीव्स हैं, ब्रॉड लीव्स नहीं हैं। जी जी कोई किसी किस्म का इंसेक्ट वगैरह का भी अटैक नहीं है जी। और माशाल्लाह बहुत अच्छी इसकी ग्रोथ, पॉड फीलिंग हो रही है अंदर अभी इस टाइम। हाइट भी माशाल्लाह अच्छी और पॉड फीलिंग इसकी नीचे से स्टार्ट हो रही है। चीन के इश्तराक से साहिवाल के इस गांव में ये एक मॉडल फार्म है जहां जदीद तरीकों से तिल की फसल काश्त की गई। माजी की निस्बत न सिर्फ ये फसल ज़्यादा घनी और ज़्यादा पैदावार की हामिल है, बल्कि मौसमियाती तब्दीली का मुकाबला भी बखूबी कर सकती है। ये हमने चाइनीज़ का बहुत सारा कोशिश थी कि बेड पे काश्त हो, जो अयूब रिसर्च की रिकमेंडेशन थी वो भी यही थी। यही चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट थी कि बेड प्लांटर के साथ ये काश्त किया जाए और उसके मुताबिक हमने ये प्लांटर डिज़ाइन किया। बेड पे काश्त होने की वजह से बारिशों का इतने स्पेल आए हैं मेरे क्रॉप पे, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका कोई इफेक्ट नहीं हुआ। जबकि हम रवाजी काश्त में जो तिल लगाते हैं वो तिल पानी में आने की वजह से तिल डिस्टर्ब होते हैं। तैयार हो जाने वाली फसल की कटाई की जा रही है, जिसके बाद इसे गट्ठों की शक्ल में खुश्क होने के लिए रख दिया जाता है। खुश्क होने के बाद इनसे तिल अलहदा किए जाते हैं। जिन्हें बादअज़ां फरोख्त के लिए मंडी भेज दिया जाता है। चाइना मशीनरी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन के चीन पाकिस्तान ज़रई ताउन और तबादला मरकज़, जहां तिल के मयार की बारीक बीनी से जांच की जाती है। ज़रई ताउन के इस्लाह अमल के तहत चीनी कंपनी की तरफ से ज़िला साहिवाल में तिल की ग्रेडिंग और प्रोसेसिंग का जदीद तरीन प्लांट नस्ब किया गया है, जो पाकिस्तानी तिल की बैनुल-अक़वामी तिजारत की तरफ एक अहम कदम है। स्टेट ऑफ द आर्ट मशीनरी चाइनीज़ खुद चाइना से इंपोर्ट करके पाकिस्तान में लेकर आए हैं और प्रोसेसिंग की जो मैकेनिज़्म है, प्रिंसिपल ये है, इसमें ग्रेविटी टेबल एज वेल एज वाइब्रेटर्स, फैन क्लीनिंग का प्रोसेस इसके ज़रिए होता है। और ये स्टेट ऑफ द आर्ट मशीनरी एक जदीद टेक्नोलॉजी के मद्देनज़र रखते हुए इसको बनाया गया है और इसी के अंदर आप एक साइड से आप इसको इनपुट करते हैं, अंदर मुख्तलिफ प्रोसेस से गुजर के फ़ैन क्लीनिंग से, वाइब्रेटर से जब ये क्लीनिंग होके इसकी फ़ाइनल प्रोडक्ट आती है तो उसमें मिसाल के तौर पे अगर आप पहले आपका फ़ी मन 2 किलो कचरा था तो प्रोसेसिंग के बाद आपका सिर्फ आधा पाव यानी कि 100 ग्राम में भी इसमें कचरा होगा और क्लीनिंग हो जाती है। 99.9% इसकी प्योरिटी आ जाती है। उसके बाद पैकेजिंग है, पैकेजिंग के बाद इसकी एक्सपोर्ट। हमारे इस फैक्ट्री में इस टाइम जो प्रोडक्शन है तिलों की वो रोज़ डेली की अगर मैं बात करूं तो 5 कंटेनर्स 36 टन्स के यहाँ से कराची जा रहे हैं और कराची से आगे चाइना जा रहे हैं।
یہ تعاون اور شراکت داری تجارت سے کہیں آگے کی بات ہے، جس میں سبز مستقبل کی تعمیر کے لیے چین پاکستانی زرعی ماہرین کو نہ صرف تربیت فراہم کر رہا ہے بلکہ جدید ترین تحقیقی تشخیصی آلات بھی مہیا کر رہا ہے۔ آئل سیڈ ریسرچ انسٹیٹیوٹ بیسکلی ایک بریڈنگ کا ادارہ ہے جس کا کام ہے نئی ورائٹیز ایوالو کرنا۔ آئل ٹیکنالوجی لیب جو ہے یہ ان کا ایک الائڈ ڈسپلن ہے جو ان کو کوالٹی انالیسس کر کے دے رہا ہوتا ہے، جس سے ان کے جو بریڈنگ کا پروگرام ہوتا ہے اس کے اندر لائنز یا سیمپلز کو سلیکٹ یا ریجیکٹ کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ لیکن ہمارے لیب میں کچھ فیسیلیٹیز مسنگ تھیں، جیسے اس NIR کے تھرو ہم تلوں کے یا سیسمی کے انالیسس نہیں کر سکتے تھے، ہم آئل کے کوالٹی پیرامیٹر نہیں چیک کر سکتے تھے، سیڈ کے کوالٹی پیرامیٹر چیک کر سکتے تھے۔ چائنیز گورنمنٹ کے ہم شکر گزار ہیں، انہوں نے ہمیں کچھ ایڈ دی ہے، کچھ مشینز دی ہیں جس سے یہ سارے جو پروسیس ہے اور کمپلیٹ انالیسز ہو سکے گا۔ اب ہمارے پاس ایسی فیسلٹیز آ گئی ہیں جن سے ہم آئل کے انالیسز بھی کر سکتے ہیں اور جتنی بھی آئل سیڈز کی کراپس ہیں ان ساروں کو اس میں کور کر سکتے ہیں۔ ایوب زرعی تحقیقاتی انسٹیٹیوٹ فیصل آباد کا چین کی 10 بڑی یونیورسٹیز کے ساتھ اشتراک ہے، جس میں مختلف سطح پر مشترکہ تحقیق اور ٹیکنالوجی کا تبادلہ جاری ہے۔ یہ اپنی جگہ پاکستان کے زرعی شعبے کے تابناک مستقبل کی عکاسی ہے۔ چائنا کا میرا ایکسپیرینس جو ہے اس ٹریننگ کے اندر بہت اچھا رہا، اس طرح سے کہ چائنا جو ہے ٹیکنالوجیکلی ایڈوانس کنٹری ہے، اور اس لحاظ سے جو ہے میرا جو انٹریکشن رہا، لرننگ رہی یا ایکسچینج آف آئیڈیاز رہے ود ایکسپرٹس، وہ ایک بہت فروٹفل جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ رہا اس وے میں بھی کہ ان کی لیبز جو ہیں وہ ٹیکنیکلی ایڈوانس ہیں، ان کا جو کنونشنل بھی ایون ہو رہا تھا کام، اس کا ایکسپیرینس بھی اس طرح سے تھا کہ ایک ڈفرینٹ کنٹریز کے اندر وہ کس طرح سے جو ہے وہ اپنے کام کو لے کے چلتے ہیں، ہمارا اس طرح کا ایکسپیرینس جو ہے وہ بہت اچھا رہا۔ ریسنٹلی میں جو ہے وہ سیسمی پہ کام کر رہی ہوں، تو مجھے مطلب اعزاز حاصل ہوا کہ میں چائنا گئی، میں نے بہت سارے ان کے ولیج جو تھے نا وہ وزٹ کیا، ان کی جو ولیج کی ریویٹلائزیشن ہے وہ بہت اچھی تھی، مطلب جو ان کی ڈیڈیکیشن شو کرتی ہے ان پروگریس اور ان کی ڈیولپمنٹ کی طرف۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس سال پاکستان میں تل کی فصل سے گزشتہ سال کی نسبت زیادہ پیداوار حاصل ہوئی، جس کی ایک بڑی وجہ چین کے ساتھ اس مخصوص شعبے میں شراکت ہے۔ سب سے ضرورت جو پاکستان کے اندر تھی، کیونکہ آپ پتہ ہے چھوٹا فارمر ہے، ایجوکیشن کی کمی ہے، ریسورسز کی کمی ہے اس کے پاس، تو اس کی کس طرح ایجوکیشن کی جائے، کس طرح اس کو ریسورسفل بنایا جائے، اس کے لیے ہم نے چائنا کی ایک کمپنی سی میک اور نارتھ ویسٹ ایگریکلچر یونیورسٹی کے ساتھ مل کے ایک پاکستان کے اندر ماڈل فارمنگ کا کنسیپٹ دیا۔ اس میں سارا جو ایڈوائزری رول تھا وہ ایوب ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ کا تھا، اور انہوں نے وہاں پہ لوکل جو ایگری گریجویٹس ہیں ان کو ہائر کیا، ہم نے ان کو ہائر لیول کی ٹریننگ ان کو دی تاکہ وہ فارمر کو جا کے ان کو گائیڈ کر سکیں۔ آپ یہ ٹیکنالوجی اڈاپٹ کریں گے تو اس سے نہ صرف آپ کی پروڈکشن بہتر ہوگی، آپ کی کوالٹی بہتر ہوگی، اس سے آپ کو ریٹ اچھا ملے گا اور آپ کی پروفیٹیبلٹی بہتر ہوگی۔ اس طرح جو ہے نا اس سال بھی پاکستان میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں نے تل لگائے ہیں، بارشیں بھی بہت زیادہ آئی ہیں، لیکن اس وقت تک بھی اللہ کا شکر ہے تل کی فصل بہت اچھی ہے، اور اس سال جو کوالٹی آ رہی ہے کئی 3-4 سال بعد ایسی کوالٹی دیکھنے کو ملی ہے۔ تل کے ایک چھوٹے سے دانے میں جدت، شراکت اور امید کی ایک بڑی کہانی ہے۔